बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद सामाइन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह आसान उर्दू जर्मन बोलचाल के साथ हाजिर हूँ। आज हम लेसन नंबर 11 पार्ट नंबर 4 करेंगे, अकुज़ाटिव प्रोनोमन। आज हम अकुज़ाटिव प्रोनोमन सीखेंगे। प्रोनोमन क्या है? प्रोनोमन वो लफ्ज़ है जो नोमन की जगह इस्तेमाल होता है, इसे प्रोनोमन कहते हैं। अब हम सीखेंगे कि अकुज़ाटिव काजुज़ में प्रोनोमन में क्या तब्दीली आती है। इसे जुमलों से वाज़े करते हैं। इश बेडांके मिश, मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। इसमें क्या है? इश बेडांके मिश। इस जुमले में जो इश है उसके लिए जो अकुज़ाटिव प्रोनोमन इस्तेमाल होता है वो मिश है। मिश क्या है? अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट है, अकुज़ाटिव प्रोनोमन है और सिंगुलर है। ठीक है। इसी तरह अब हम देखते हैं इश ज़ूखे डिश, मैं तुम्हें ढूंढ रही हूँ। ये फेमिनिन और मस्कुलिन दोनों के लिए जो इश है वो दोनों के लिए सेम है, और डिश भी फेमिनिन और मस्कुलिन दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। और यहाँ पे डिश जो है ये अकुज़ाटिव प्रोनोमन है, अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट है और सिंगुलर के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। यानी डिश जो है अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट है, अकुज़ाटिव प्रोनोमन है और सिंगुलर है, और स्वाइटे पर्सोन के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। अब है हर्स डू मिश, क्या आप मुझे सुन सकते हो? या इश höre dich, हाँ मैं तुम्हें सुन सकता हूँ या मैं सुन रहा हूँ। इसके बाद है kennst du mich, क्या तुम मुझे जानते हो? इश kenne dich nicht, नहीं मैं तुम्हें नहीं जानता। इसमें डिश क्या है? अकुज़ाटिव प्रोनोमन है, और ये अकुज़ाटिव प्रोनोमन जो है डिश और मिश ये दोनों अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट हैं, अकुज़ाटिव प्रोनोमन है। इस जो है वो मिश में बदल जाता है और दू जो है वो डिश में बदल जाता है। अब हम देखते हैं वी फिंडेस टू अली, तुमने अली को कैसा पाया? तो इसमें मैंने उसे अच्छा पाया। इश फिंडे इन नेट, इश फिंडे इन नेट, मैंने उसे अच्छा पाया। इसमें अली की जगह पे इन इस्तेमाल हुआ है। इन क्या है? अकुज़ाटिव प्रोनोमन है, अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट है और द्रिटे पर्सोन है। अब है अली, अली वो बिस्टू, अली तुम कहाँ हो? इश ज़ूखे इन, इसमें इन अकुज़ाटिव प्रोनोमन है, अकुज़ाटिव ऑब्जेक्ट है और ये अली की जगह पर इस्तेमाल हुआ है। द्रिटे पर्सोन मस्कुलिन है। अब है दस इस्ट माइन बुक, इश फिंडे एस जेहा इंट्रासांट, ये मेरी किताब है, मैंने इसे बहुत दिलचस्प पाया है। अब इसमें पहले जुमले में बुक इस्तेमाल हुआ है जो कि अकुज़ाटिव प्रोनोमन है, और दूसरे जुमले में हमने उसकी जगह पर एस इस्तेमाल किया है। जो 10 बुक होता है यानी कि ये नोइट्रोम होता है, तो उसकी जगह पे एस इस्तेमाल किया है। एस क्या है? ये अकुज़ाटिव प्रोनोमन है। यहाँ बुक की जगह पर एस आया है। नोइट्रोम में कोई तब्दीली नहीं होती, एस जो है वो एस ही रहता है और ये अकुज़ाटिव प्रोनोमन कहलाता है। अब हम प्लूराल की सूरत में देखते हैं कि क्या होता है। विया जिंड अली उंड अकबर, हम अली और अकबर हैं। कैंस तू उन्स, क्या आप हमें जानते हैं? कैंस दू उन्स, क्या तुम हमें जानती हो? विया जाइड इया, आप कौन लोग हैं? विया जाइड इया ये जमा का जुमला है, आप कौन लोग हैं, क्योंकि ऊपर प्लूराल था अली और अकबर, फिर उन दोनों ने सवाल किया कैंस तू उन्स, क्या तुम
ہمیں جانتی ہو، تو آگے سے وہ جواب دیتی ہے ویا زائڈیا آپ کون لوگ ہو، اش کہنے اور اش نشت میں تم سب کو نہیں جانتی۔ اس میں انس کیا ہے؟ انس اکوزیٹو آبجیکٹ ہے، اکوزیٹو پرونومن ہے۔ کینس تو انس اس نے سوال کیا تھا، کیا تم ہمیں جانتی ہو؟ اب ویا زائڈ یا تم کون لوگ ہو، اش کہنے اوش نشت، اس میں اوش جو ہے اکوزیٹو آبجیکٹ ہے، اکوزیٹو پرونومن ہے، اور یہ تم سب کے لیے استعمال ہوا ہے۔ فراو انیتا وہ زنزی، فراو انیتا وہ زنزی، فراو انیتا آپ کہاں ہیں؟ اش زوخی زی میں آپ کو تلاش کر رہی ہوں۔ زی ہوفلیشے آنریڈے ہے، اسے فارمل فارم بھی کہتے ہیں۔ یہ سوائٹے پرزون سنگولار ہوتا ہے، رسپیکٹ کے طور پر پلورل کی طرح استعمال ہوتا ہے۔ اب پلورال زی دریٹے پرزون ہے۔ دس سنٹ علی und اکبر، یہ علی اور اکبر ہیں۔ اینڈلش فنڈے اش زی، آخر کار میں نے انہیں ڈھونڈ لیا۔ اس میں زی جو ہے یہ پلورال کے لیے استعمال ہوا ہے، اور یہ اکوزیٹو پرونومن ہے، اور دریٹے پرزون ہے، اور اکوزیٹو آبجیکٹ ہے۔ اب یہاں پہ دیکھتے ہیں اس جملے میں اوما زوخٹ انس، اوما ہمیں ڈھونڈ رہی ہے، انس اکوزیٹو پرونومن ہے، اکوزیٹو آبجیکٹ ہے، اور انس پلورال ہے، فرسٹ پرسن پلورال ہے۔ جرمن اچھی طرح سیکھنے کے لیے پلیز میری ویڈیو آخر تک دیکھیں، پوری توجہ سے دیکھیں اور نوٹس بنائیں، تو پھر آپ اس سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اب ہم آسان جملے بنائیں گے۔ اش زوخے اوما، اش فنڈے زی نشت، میں اوما کو ڈھونڈ رہی ہوں، وہ مجھے نہیں مل رہی۔ اس میں ہم دیکھیں گے کہ اکوزیٹو پرونومن کون سا ہے، تو اوما اکوزیٹو پرونومن ہے، تو اس کی جگہ پہ ہم نے زی استعمال کیا، اش فنڈے زی نشت، میں اسے نہیں تلاش کر پائی۔ تو زی کیا ہے؟ اوما کی جگہ استعمال ہوا ہے، تو یہ کہلائے گا اکوزیٹو آبجیکٹ، اکوزیٹو پرونومن۔ اب ہم دیکھیں گے چارٹ کے ذریعے کہ یہ اکوزیٹو پرونومن کون کون سے ہوتے ہیں۔ یہ جو پیلا نظر آ رہا ہے یہ ہے نومینیٹو پرونومن، اور یہ جو گرین ہے یہ ہیں اکوزیٹو پرونومن۔ پہلے ہم نومینیٹو کے پرونومن دیکھتے ہیں کہ میں اش میں، دو تم، ایا وہ لڑکا، ایس وہ بچہ، زی وہ لڑکی، ویا ہم سب، لڑکے یا لڑکیاں، اس میں دونوں کے لیے ویا ہے۔ ایئر تم سب، پلورال، اور اس میں بھی فیمینن اور مسکولین دونوں کے لیے ایئر ہی استعمال ہوتا ہے۔ زی وہ سب، یہ بھی جمع ہے، دریٹے پرزون کے لیے ہے، اور فیمینن مسکولین دونوں کے لیے زی ہی استعمال ہوتا ہے۔ اور زی یہ سوائٹے پرزون ہے، اور ہوفلیشے آنریڈے یعنی کہ فارمل فارم ہے، ٹھیک ہے، تو ان کو کہتے ہیں نومینیٹو۔ یہ ہم پہلے بہت دفعہ سیکھ چکے ہیں۔ آج ہم نے اکوزیٹو پرونومن سیکھنے ہیں، تو اکوزیٹو پرونومن میں اش جو ہے وہ مش میں بدل جاتا ہے، دو ڈش میں بدل جاتا ہے، ایا این میں بدل جاتا ہے، ایز ہی رہتا ہے، زی ہی رہتا ہے، ویا انس میں بدل جاتا ہے، ایئر اوش میں بدل جاتا ہے، اور زی دریٹے پرزون زی جو ہے پلورال وہ زی ہی رہتا ہے، اور زی فارمل فارم بھی زی ہی رہتی ہے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آتی۔ اب ہم کچھ اور جملے دیکھتے ہیں۔ ہورس تم اش، کیا تم مجھے سن رہے ہو؟ یا اش ہورے ڈش، ہاں میں سن رہا ہوں۔ فراکس دو این، کیا تم نے اس سے لڑکے سے پوچھا؟ نائن اش فراگے این نشت، نہیں میں نے اس لڑکے سے نہیں پوچھا۔ فراکس دو مش، کیا تم مجھ سے پوچھ رہے ہو؟ یا اش فراگے ڈش، ہاں میں تم سے پوچھ رہا ہوں۔ اش ٹیلیفونی رے ڈش، میں تمہیں فون کر رہی ہوں۔ دو ٹیلیفونیسٹ مش، تم نے مجھے فون کیا ہے۔
Er telefoniert dich. اس لڑکے نے تمہیں فون کیا ہے. Sie telefoniert es. اس لڑکی نے اس بچے کو فون کیا ہے. Es telefoniert mich. اس بچے نے مجھے فون کیا ہے. Wir telefonieren euch. ہم تم سب کو فون کر رہے ہیں. Ihr telefoniert uns. تم سب ہمیں فون کر رہے ہو. Sie telefonieren euch. وہ سب تم سب کو فون کر رہے ہیں. Sie telefonieren euch. وہ سب تم سب کو فون کر رہے ہیں. Sie telefonieren dich. وہ سب تمہیں فون کر رہے ہیں. تو اس طرح ہم نے آج اکوزیٹو پرونومن سیکھے ہیں. تو اس کا جو چارٹ ہے اس سے آپ اچھی طرح سے یاد کریں اور اس کو جملوں میں استعمال کریں. آسان طریقے سے جملے بنائیں. اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.